प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफान नेटवर्क यूट्यूब चैनल। मैं हूं मोहम्मद इरफान झारखंड। दोस्तों असदुद्दीन ओवैसी का एक बयान आया है जिसमें उन्होंने लॉकडाउन और बेनमाजियों के ऊपर एक ऐसा जबरदस्त बयान दिया है जिसको देखकर आप भी मचल उठेंगे। तो चलिए देखते हैं उनका बयान। आपसे ये भी अर्ज करना चाहूंगा कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से, कोविड-19 की वजह से बेइंतहा मसाइब और मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है गरीब अवाम को। इससे कोई इनकार नहीं कर सकता कि हमारे वतन अजीज भारत में इस लॉकडाउन की वजह से जो एक अनप्लैन्ड रिएक्शनरी लॉकडाउन था, इससे पूरे मुल्क के गरीब अवाम आज परेशान है। आज गरीबों के घर में खाने की मोहताजी है। आज खास तौर से जो बड़े बड़े शहरों में उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल और झारखंड के लोग जो अपने अपने घरों को छोड़कर, अपने गांव को छोड़कर, अपनी रियासत को छोड़कर, अपने देश को छोड़कर इन मुकामात पर आकर मेहनत मजदूरी कर रहे हैं, वो सबसे ज्यादा परेशान है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप जो साहिब इस्तात हैं, हम तमाम की कोशिश होनी चाहिए कि इस माह रमजान में कोई भी भूखा ना सोए। याद रखिए ये नुज़ूल कुरान का महीना है। मैं आपको सूरह दुहर की आयत नंबर 8 और 9 में, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया कि जो खाना खिलाते हैं अल्लाह की मोहब्बत में, जो खाना खिलाते हैं अल्लाह की मोहब्बत में, मिस्कीनों को, यतीमों को और खैदियों को, और कहते ही हैं कि हम तुमको इसलिए खिलाते हैं कि अल्लाह की रजा के लिए, और ना हम तुमको किसी अजर के ख्वाह हैं और ना शुक्रिया के। हम डरते हैं अपने रब से उस दिन के लिए, क़यामत के दिन के लिए। इस सूरह दुहर की आयत में जहां पर कुरान में अल्लाह फरमा रहा है कि अल्लाह की मोहब्बत में, इस ताल्लुक से उलमाए कराम ने तफासिर में लिखा कि जिनके पास खुद के लिए खाना भी कम हो, मगर वो सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत में मिस्कीनों को, यतीमों को, खैदियों को खाना खिलाते हैं। क्यों खिलाते हैं? सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत में। और उन लोगों के ताल्लुक से अल्लाह ये फरमा रहा है कि वो उन मिस्कीनों को, यतीमों को, उन खैदियों को कह रहे हैं कि हम तुम्हारे अजर के ख्वाह हैं, ना हम तुम्हारे से शुक्रिया चाहते हैं। हम सिर्फ अल्लाह के डर से, अल्लाह की मोहब्बत में, उस दिन के डर से, क़यामत के दिन के डर से तुमको हम ये खाना खिला रहे हैं। तो मेरे अजीज दोस्तों, और ख़ास तौर से जिनको अल्लाह ने दौलत दी है, मेरी आपसे गुजारिश है कि कुरान करीम की इस आयत को याद रखिए। दूसरी जगह कुरान करीम में उलमाए कराम ने फरमाया, मैंने उलमाए कराम की मुबारक ज़बानों से सुना कि सूरह फजर की आयत नंबर 15 से और 9 से अल्लाह ये फरमा रहा है, उन लोगों का अल्लाह जिक्र कर रहा है जिनको अल्लाह ने दौलत दी और फिर अल्लाह उनसे दौलत छीन लिया। दौलत तो वो कहते हैं कि अल्लाह ने हमको जलील कर दिया। अल्लाह ने जिनको दौलत दी और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिसे दौलत छीन ली, तो कहते हैं अल्लाह ने हमको जलील कर दिया। अल्लाह फरमाता कि ऐसा नहीं है। अल्लाह फरमाता है कि ऐसा नहीं है, बल्कि इस वजह से तुमने यतीमों की इज्जत नहीं की। अल्लाह फरमाता है तुमने यतीम की इज्जत नहीं करते और ना तुम तरगीब देते हो मिस्कीनों को खाना खिलाने के लिए। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला कितने बेहतरीन तरीके से हमको फरमा रहे हैं कि यतीमों को, मिस्कीनों को खाना खिलाओ सूरह फजर में। और मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये मादा परस्ती की जहनियत को खत्म करना जरूरी है। ये मादा परस्ती की जहनियत को खत्म करना जरूरी है। यतीम और गरीबों पर शफकत करना जरूरी है। याद रखिए, अगर कोई ये कह रहा है कि अल्लाह मुझसे दौलत छीन लिया और मैं जलील कर दिया, नहीं, अल्लाह फरमा रहा है कि हम यतीमों की इज्जत नहीं करते, हम मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाते। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, जिसके पास दौलत है, यकीनन आपकी दौलत है, मगर वो अल्लाह की दी हुई है। ये माह मुबारक
جو آج ہم کو اور آپ کو ملنے والا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم فرما رہا ہے، سورہ فجر کی اس آیات کو سامنے رکھیے۔ تیسری جگہ یاد رکھیے کہ اگر کسی کے پاس اسد الدین اویسی کے پاس دولت ہے، یقیناً اللہ کا کرم ہے۔ تم یہ دولت اگر میرے پاس ہے تو اللہ کے فضل کی نشانی نہیں ہے، اور اگر کوئی غریب ہے، مفلس ہے، تو یہ اس کی وجہ سے نہیں کہ اللہ اس کو پسند نہیں کرتا۔ یاد رکھیے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، جو اللہ کی فرما برداری کرتا ہے وہی اللہ کے قریب ہوتا ہے۔ دولت کا رہنا نہیں رہنا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، مگر جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی فرما برداری کرتا ہے وہی اللہ کے قریب ہوتا ہے، اور اللہ انہی لوگوں کو سرفراز کرتا ہے جو قرآن اور سنت کے دائرے میں رہ کر اپنی زندگی گزارتے ہیں، جو اللہ سے ڈرتے ہیں، آخرت سے ڈرتے ہیں، قیامت کے دن کے ڈرتے ہیں، عذاب قبر سے ڈرتے ہیں، تو اللہ انہی کو سرفراز فرماتا ہے۔ پھر سورہ المدثر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں، اس میں بلکہ اہل جنت اور اہل جہنم کے درمیان سوال ہوتا ہے۔ آپ جا کر سورہ مدثر کی آیات کو پڑھیے، جس میں اہل جنت اہل جہنم سے پوچھتے ہیں کہ تم کو کیوں جہنم میں ڈالا گیا۔ جب کبھی میں قرآن کی آیات کو پڑھتا ہوں تو ایک عجیب کیفیت مجھ پر ایک تکلیف بھی ہوتی ہے، مجھے اس بات کا محاسبہ بھی کرنا پڑتا ہے کہ ہم کیسے زندگی گزار رہے ہیں۔ نہیں معلوم کہ اسد الدین اویسی کا خاتمہ کیسا ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ میرا خاتمہ ایمان پہ کرائے، اور مجھے اس دن جب اعمال کا حساب کتاب اور اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے اور میرا نامہ عمل میرے سیدھے ہاتھ میں ملے۔ سورہ المدثر کی آیت نمبر 40 میں اہل جنت جہنم میں ان کو ڈالا، پوچھتے کہ تم کو کیوں ڈالا گیا جہنم میں؟ تو قرآن کریم میں اللہ فرما رہے ہیں کہ اہل جہنم جواب دے رہے ہیں کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے اور ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلایا کرتے تھے۔ میرے بھائی، میرے دولت مند دوستوں، سورہ مدثر میں اہل جہنم اہل جنت سے کہہ رہے ہیں کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ نماز سب سے بڑی عبادت ہے، اور پھر کھانا نہیں کھلانا، کسی مسکین کو، غریب کو، بھوکے کو کھانا نہیں کھلانا تو جہنم میں جا رہے۔ تو میرے بھائی، میرے بزرگوں، میری ماں اور بہنوں، جس کے پاس اللہ نے ہم کو دولت دی ہے، اس سورہ مدثر کی اس آیات کے پیش نظر ہم تمام کو کوشش کرنا ہے کہ ہم نمازیں پڑھیں، اور نمازوں کے ساتھ ساتھ جو بھوکے ہیں، مسکین ہیں، غریب ہیں، یتیم ہیں، ان کو کھانا کھلائیں، کیونکہ قرآن کریم میں اللہ فرما رہا ہے کہ جو نماز نہیں پڑھتے، جو مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے، وہ جہنم میں جائیں گے۔ خدا نہ خواستہ آپ اور ہم کو یہ اس چیز میں اللہ ہم کو نہ ڈال دے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، حدیث شریف میں آیا، بخاری شریف کی حدیث ہے کہ بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندے سے کچھ سوال کرے گا، اس سے پوچھے گا کہ میں بھوکا تھا، تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا۔ وہ بندہ عرض کرے گا، یا اللہ تو زمین و آسمان کا خالق ہے، تجھے کیسے بھوک لگی اور تجھے کیسے کھانا کھلاؤں گا؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمائیں گے، حدیث شریف میں آیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فلاں فلاں جگہ پر میرا بندہ بھوکا تھا، اگر تو اس کو کھانا کھلایا تھا تو مجھے پا لیتا۔ تو میرے عزیز دوستو، میری عزتدار ماں اور بہنوں، بخاری شریف کی اس حدیث شریف کو یاد رکھیے، حدیث شریف کو یاد رکھیے۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سیر ہو کر پیٹ بھر کھانا کھاتا ہے اور اس کا پڑوسی بھوکا ہے، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن نہیں ہے۔ رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن نہیں ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، حدیث شریف میں آ رہا ہے کہ اگر تم پیٹ بھر کھانا کھا رہے ہو اور تمہارا پڑوسی بھوکا ہے تو تم مومن نہیں ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا
کہ وہ مسلمان بھوکا ہے تمہارا پڑوسی، بلکہ کہا گیا کہ تمہارا پڑوسی اگر بھوکا ہے، وہ پڑوسی کسی مذہب کا ہو سکتا ہے، تو جو صاحب استطاعت ہے، جن کے پاس کھانا ہے، جن کے پاس دولت ہے، تو ہم تمام کو اس ماہ مبارک میں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا کوئی بھی پڑوسی بھوکا نہ سوئے، نہ وہ بھوکا رہے۔ وہیں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں فرمایا، بخاری شریف میں، کہ ہر روز